बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आदिल जहांगीर। वेलकम टू इन्फो एट आदिल। नाज़रीन, अमीरों का माल लूटने और गरीबों में तकसीम करने का जिक्र हो तो 14वीं सदी के एक किरदार रॉबिन हुड ने खूब शोहरत पाई, जो अपने साथियों समेत बरतानवी काउंटी नॉटिंघम शायर में शेरोट के जंगलात में रहता था। वो एक आम शहरी था, लेकिन नॉटिंघम के बदकुमाश शेरफ ने उसकी जमीन छीन ली थी, जिसकी वजह से वो लूट मार करने लगा था। उसके बारे में कई नॉवेल्स लिखे गए और बहुत सी फिल्में बनी, मगर फिर भी उसके बारे में ये बहस मौजूद है कि वो हकीकी जिंदगी में वजूद रखता भी था या नहीं। और कुछ लोग रॉबिन हुड को एक अफसानवी किरदार समझते हैं, मगर आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसे हकीकी किरदार के बारे में बताएंगे जो रिवायात के मुताबिक अमीरों को लूटता था और गरीबों की मदद करता था। यह किरदार था सुल्ताना, जिसे तारीख सुल्ताना डाकू के नाम से जानती है। नाजरीन, सुल्ताना डाकू कौन था, इस पुरअसरार शख्स का अंजाम क्या हुआ और इसकी मौत के बाद अंग्रेज इसके बेटे को इंग्लैंड क्यों ले गए थे, इस पर मजीद बात करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल इन्फो एट आदिल सब्सक्राइब करें, जहां आपको दुनिया भर की दिलचस्प मालूमाती वीडियोस मिलती रहेंगी। नाज़रीन, सुल्ताना के अकीदे के मुतालिक कुछ वसूख से नहीं कहा जा सकता। बेशतर लोगों के नजदीक वो मुसलमान था, जबकि चंद मौरिखीन ने उसे हिंदू अकीदे का पैरोकार बताया है, क्योंकि वो भातू कौम से ताल्लुक रखता था, जो अकीदे के लिहाज से हिंदू थे। सुल्ताना और उसके गिरोह के लोग जिला मुरादाबाद के रहने वाले थे और सब के सब जराइम पेशा थे। सुल्ताना और उसके गिरोह के अफराद मुख्तलिफ जराइम में सजा के तौर पर भारतीय सूबा यूपी के इलाके नजीबाबाद में पत्थरगढ़ के किले में कैद किए गए थे, मगर आहिस्ता आहिस्ता ये अफराद कैद से फरार होने लगे और उन्होंने भातू कौम ही के एक शख्स बालम कुंद की कयादत में चोरी चकारी की वारदातें शुरू कर दी। बालम कुंद एक दिन अपने ज़ौम में मालूफ खान नामी एक बहादुर पठान से उलझ बैठा और जिंदगी से हाथ धो बैठा, जिसके बाद इस गिरोह की कयादत सुल्ताना के हाथ में आ गई। सुल्ताना इब्तिदा में छोटी मोटी चोरी चकारी करता था। उर्दू के पहले जासूसी नावल निगार और अपने जमाने के मशहूर पुलिस ऑफिसर जफर उमर उसे एक मर्तबा गिरफ्तार करने में कामयाब हो गए थे, जिस पर उन्हें 5,000 रुपए का इनाम मिला। जफर उमर की साहिबजादी हमीदा अख्तर हुसैन रायपुरी ने अपनी किताब नायाब हैं हम में लिखा है कि जफर उमर ने सुल्ताना को एक पुलिस मुकाबले में गिरफ्तार किया था। उस वक्त सुल्ताना पर सिवाय चोरी चकारी के कोई संगीन इल्जाम नहीं था, इसलिए उसे महज 4 साल की कैद बामुशक्कत सजा सुनाई गई थी। जफर उमर ने उसकी गिरफ्तारी पर मिलने वाली रकम अपने सिपाहियों और इलाके के लोगों में तकसीम कर दी थी। बादजा जफर उमर ने उर्दू में कई जासूसी नावल तहरीर किए, जिनमें पहला नावल नीली छतरी था और इसकी कहानी का महवर सुल्ताना डाकू ही था। रिहाई के बाद सुल्ताना ने अपने गिरोह को असर नो मुनज़्ज़म किया। उसने नजीबाबाद और सहानपुर के सरकर्दा लोगों से राब्ते इस्तेवार किए और अपने काबिल एतमाद मुखबरों का जाल बिछाकर वारदातें शुरू कर दी। उसे अपने मुखबरों के जरिए मालदार असामियों की खबर मिल जाती। सुल्ताना हर वारदात की मंसूबाबंदी बड़ी एहतियात के साथ करता और हमेशा कामयाब लौटता। अपने जमाने के मशहूर शिकारी जिम कार्बेट ने भी अपनी कई तहरीरों में सुल्ताना का जिक्र किया है। जफर उमर के मुताबिक सुल्ताना डाकू बड़ा निडर और इंतहाई बहादुर शख्स था और इंतहाई निडर तरीके से वारदात डालता था और हमेशा पहले से लोगों को बताकर जाता कि मां बदौलत तशरीफ लाने वाले हैं। वारदात के दौरान वो जिस्मानी नुकसान पहुंचाने से हत्तल मकतूर गुरेज करता, मगर अगर कोई शख्स मुजामत करता और उसे या उसके साथियों को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता तो वो हद से गुजरने से दरेग न करता। यह भी मशहूर है कि गरीब आवाम उसकी दराजी उम्र की दुआएं मांगते
اور وہ بھی جس علاقے سے مال لوٹتا وہیں کے ضرورت مندوں میں تقسیم کروا دیتا۔ سلطانہ کی وارداتوں اور داداگیری کا یہ سلسلہ کئی سال تک جاری رہا، مگر انگریزوں کی حکومت تھی اور وہ یہ صورتحال زیادہ دیر تک برداشت نہیں کر سکتے تھے۔ پھر انہوں نے ہندوستانی پولیس کے ذریعے سلطانہ ڈاکو کو ختم کرنے کی کوشش کی، مگر سلطانہ کے مخبروں اور غریب دیہاتیوں کی مدد کے باعث وہ اپنے ارادوں میں کامیاب نہ ہو سکے۔ ناظرین، بالآخر انگریزوں نے سلطانہ کی گرفتاری کے لیے برطانیہ سے فریڈی ینگ نامی ایک تجربہ کار انگریز پولیس آفیسر کو انڈیا بلانے کا فیصلہ کیا۔ فریڈی ینگ نے ہندوستان پہنچ کر سلطانہ ڈاکو کی تمام وارداتوں کا تفصیلی مطالعہ کیا اور ان واقعات کی تفصیلات معلوم کی جن میں سلطانہ اور اس کے گروہ کے افراد پولیس کے ہاتھوں گرفتاری سے صاف بچ نکلے تھے۔ ناظرین، فریڈی ینگ کو یہ نتیجہ نکالنے میں زیادہ دیر نہ لگی کہ سلطانہ کی کامیابی کا راز اس کے مخبروں کا جال ہے جو محکمہ پولیس تک پھیلا ہوا ہے۔ وہ یہ بھی جان گیا کہ منوہر لال نامی ایک پولیس آفیسر سلطانہ کا خاص آدمی ہے جو سلطانہ کی گرفتاری کی ہر کوشش کی خبر اس تک پہنچا دیتا ہے، اور اس سے قبل کہ پولیس سلطانہ کے ٹھکانے تک پہنچتی وہ اپنے بچاؤ کی تدبیر کر لیتا۔ ناظرین، فریڈی ینگ نے سلطانہ کو گرفتار کرنے کے لیے بڑی ذہانت سے منصوبہ سازی کی۔ سب سے پہلے تو اس نے منوہر لال کا تبادلہ ایک دور دراز علاقے میں کر دیا، پھر نجیب آباد کے عمائدین کی مدد سے سلطانہ کے ایک قابل اعتماد شخص منشی عبدالرزاق کو اپنے ساتھ میں لانے میں کامیاب ہو گیا۔ سلطانہ منشی عبدالرزاق پر حد سے زیادہ بھروسہ کرتا تھا۔ سلطانہ کی جائے پناہ نجیب آباد کے نوا میں واقع جنگل تھا جسے کجلی بن کہا جاتا تھا۔ یہ جنگل انتہائی گھنا اور درندوں سے بھرا ہوا تھا، مگر سلطانہ اس جنگل کے چپے چپے سے واقف تھا۔ اس کی کمین گاہ جنگل کے ایسے گھنے علاقے میں تھی جہاں دن کے اوقات میں بھی سورج کی روشنی نہیں پہنچتی تھی۔ سلطانہ بھیس بدلنے کا بھی ماہر تھا اور اس کے چھریرے بدن کی وجہ سے اسے دیکھنے والا کوئی شخص بھی یہ نہیں جان پاتا کہ یہ سلطانہ ڈاکو ہو سکتا ہے۔ فریڈی ینگ نے منشی عبدالرزاق کی اطلاعات کے مطابق سلطانہ کے گرد گھیرا تنگ کرنا شروع کیا۔ منشی عبدالرزاق ایک جانب سلطانہ سے رابطے میں تھا اور دوسری طرف اس کی نقل و حرکت کی اطلاع فریڈی ینگ تک پہنچا رہا تھا۔ ناظرین، ایک دن منشی عبدالرزاق نے سلطانہ کو ایک ایسے مقام پر بلایا جہاں پولیس پہلے سے ہی چھپی ہوئی تھی۔ سلطانہ جو ہی منشی کے بچائے ہوئے جال تک پہنچا تو سیمیول پیرس نامی ایک انگریز پولیس آفیسر نے اسے اپنے ساتھیوں کی مدد سے قابو کر لیا۔ سلطانہ نے پہلے مزاحمت کرنی چاہی، مگر پولیس اس سے ہتھیار چھیننے میں کامیاب ہو چکی تھی۔ اب اس نے بھاگنا چاہا، مگر ایک کانسٹیبل نے اس کے پیروں پر بٹ رسید کر کے اسے گرا دیا اور یوں سلطانہ ڈاکو گرفتار ہو گیا۔ ناظرین، اس کام کی نگرانی فریڈی ینگ کر رہے تھے جنہیں اس کارنامے کے بعد ترقی دے کر بھوپال کا آئی جی قید خانہ جات بنا دیا گیا۔ فریڈی ینگ سلطانہ کو گرفتار کر کے آگرہ قید خانے لے آئے جہاں اس پر مقدمہ چلا کر سلطانہ سمیت 13 افراد کو تختہ دار پر پہنچانے کی سزا سنا دی گئی۔ اس کے ساتھ ہی سلطانہ کے بہت سے ساتھیوں کو عمر قید اور کالا پانی کی سزا بھی سنائی گئی۔ 7 جولائی سن 1924 کو سلطانہ کو تختہ دار پر چڑھا دیا گیا، مگر امراء پر اس کا خوف اور عوام نے اس کی داد کے چرچے ایک عرصہ تک جاری رہے۔ سلطانہ انگریزوں کو سخت ناپسند کرتا تھا۔ کہتے ہیں اسی وجہ سے وہ اپنے کتے کو رائے بہادر کہہ کر بلاتا تھا۔ یہ ایک اعزازی خطاب تھا جو انگریز سرکار کی جانب سے ان کے وفادار ہندوستانیوں کو دیا جاتا تھا۔ سلطانہ کے گھوڑے کا نام چیتک تھا۔ جم کاربٹ نے لکھا ہے کہ جس زمانے میں سلطانہ پر مقدمہ چلایا جا رہا تھا اس کی دوستی فریڈی ینگ سے بھی ہو گئی۔ فریڈی ینگ جو سلطانہ کی گرفتاری کا باعث بنا تھا، سلطانہ کے واقعات سے اتنا متاثر ہو گیا کہ اس نے سلطانہ کو معافی کی درخواست تیار کرنے میں مدد بھی کی، مگر یہ درخواست مسترد ہو گئی۔
سلطانہ نے فریڈی ینگ سے درخواست کی کہ اس کے مرنے کے بعد اس کے 7 سالہ بیٹے کو اعلیٰ تعلیم دلوائی جائے۔ فریڈی ینگ نے سلطانہ کی خواہش کا احترام کیا اور اس کی موت کے بعد اس کے بیٹے کو اعلیٰ تعلیم کے اصول کے لیے انگلینڈ بھیج دیا، اور بعد ازاں وہ انڈیا واپس آیا اور ICS کا امتحان پاس کرنے کے بعد محکمہ پولیس کا اعلیٰ آفیسر بنا، جہاں سے وہ انسپیکٹر جنرل کے عہدے سے سبق دوش ہوا۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔